السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد معزز ناظرین آج کی اس مجلس میں ہم تذکرہ کریں گے کہ چار ایسی چیزیں ہیں کہ جن کی وجہ سے انسان کا دیا گیا صدقہ برباد ہو جاتا ہے باطل ہو جاتا ہے یہ بات اللہ رب العالمین نے ذکر کی ہے سورة البقرہ کی آیت نمبر 264 میں اس سے پہلے کی تین آیتوں میں اللہ رب العالمین نے صدقہ اور خیرات کرنے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی فضیلت بیان کی ہے مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی کیا فضیلت ہے آپ ایک روپیہ خرچ کریں وہ دس سے اوپر 700 اور 700 سے اوپر اللہ رب العالمین جتنا چاہے گا بدلے میں آپ کو دے گا واللہ یضاعف لمن یشاء اللہ جس کے لیے چاہتا ہے بڑھا چڑھا کر کے دیتا ہے یہ صدقہ کرنے کی فضیلت ہے کب جب خلوص نیت کے ساتھ دی جائے اچھی نیت کے ساتھ دیا جائے اور یہی صدقہ برباد ہو جاتا ہے باطل ہو جاتا ہے کب جب اس میں چار چیزوں میں سے کوئی ایک چیز بھی پا جائے اسی لیے اللہ رب العالمین نے بڑی محبت کے ساتھ ایمان والوں کو مخاطب کر کے کہا یا ایوہ الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى كالذی ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر اللہ نے کہا اے ایمان والو اپنے صدقات کو باطل مت کر لو اپنے صدقات کو برباد مت کر لو کیسے بالمنی احسان جتلا کر کے والاذا تکلیف دے کر کے کالذی ينفق ماله ریاء الناس اس انسان کی طرح جو اپنا مال لوگوں کو دکھانے کے لیے دیتا ہے یعنی ریاکاری کے لیے خرچ کرتا ہے اور چوتھی چیز اللہ نے بیان کیا ولا یؤمن باللہ والیوم الآخر اور نہ ہی اس انسان کی طرح جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان نہیں رکھتا ہے تو اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے اندر چار چیزوں کا تذکرہ کیا ہے جو انسان کے دیے گئے صدقے کو برباد کر دیتی ہیں وہ چار چیزیں کیا ہیں نمبر ایک احسان جتلانا آپ نے کسی کی مدد کر دیا کسی کے کام آ گئے کسی کو آپ نے کوئی جاب دلوا دی کام دلوا دیا اور پھر کوئی موقع ایسا آیا آپ نے احسان جتلا دیا کہ میں ہی تھا جو تیرے کام آیا تھا میں ہی تھا جو جس نے تیرے اوپر خرچہ کیا میں ہی تھا جس نے فلا موقع سے تیری مدد کی آپ نے اس کی مدد کی تھی صدقہ دیا تھا پیسے دیے تھے کام آ گئے تھے اسے کام دلوا دیا تھا آپ کو ثواب مل سکتا تھا لیکن آپ نے احسان جتلا دیا اس ثواب سے آپ محروم ہو گئے آپ کا دیا گیا صدقہ آپ کی گئی نیکی برباد ہو گئی دوسری وجہ اللہ نے بیان کی والاذى کسی کو آپ نے صدقہ دیا صدقہ دینے کے بعد اسے تکلیف دے دی اس امید کے ساتھ کہ پلٹ کر کے جواب نہیں دے گا آپ نے جس پر احسان کیا تھا صدقہ کیا تھا آپ نے اس پر حملہ کر دیا آپ نے اس کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کر لیا یعنی اسے تکلیف دے دی اللہ فرماتے ہیں تکلیف اگر آپ نے دے دیا اس کی وجہ سے آپ کا دیا گیا صدقہ برباد ہو جائے گا چاہے وہ کروڑوں کا ہو لاکھوں کا ہو چاہے ایک روپیہ ہو یا ایک کروڑ روپیہ ہو پھر آگے اللہ نے ذکر کیا ایک اور بندہ جو اللہ کے راستے میں صدقہ کرتا ہے لیکن اس کا مقصد یہ ہوتا ہے تاکہ لوگ دیکھیں مجھے مالدار کہیں مجھے فیاض کہیں مجھے سیٹھ کہیں اور مجھے جو ہے عزت کی نگاہ سے دیکھیں لوگوں کو دکھانے کے لیے اپنا مال خرچ کرتا ہے اللہ کو خوش کرنا مقصد نہیں ہوتا اللہ نے فرمایا ریاکاری کی وجہ سے بھی اس انسان کا دیا گیا صدقہ برباد ہو جاتا ہے اس کا مال بھی چلا جاتا ہے اس کو ثواب بھی نہیں ملتا ہے اور ایک وہ بندہ جو کافر ہے جو اسلام پر نہیں ہے دین اسلام سے باہر کسی اور دین پر وہ ہے وہ بندہ بھی اللہ کے راستے میں اگر خرچہ کرے تو اس کا ثواب اس کو نہیں ملے گا ہاں اس کی اس نیکی کا بدلہ اللہ دنیا کے اندر اسے دے دے گا لیکن اللہ کے یہاں اس کا دیا گیا صدقہ اس کا کیا گیا خرچہ
कबूल नहीं होने वाला। इसी चीज को अल्लाह ने दूसरी जगह कहा, वमा मनअहुम अन तुक़बल मिनहुम नफ़क़ातुहुम इल्ला अन्नहुम कफ़रू बिल्लाहि व बिरसूलि। जो भी बंदा अल्लाह के साथ कुफ्र करता है, अल्लाह पर ईमान नहीं, रसूल पर ईमान नहीं, क़यामत पर ईमान नहीं, और वो बंदा अल्लाह के रास्ते में सदका करे, तो ऐसे बंदे का सदका अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं होता। अल्लाह ने मिसाल दे करके समझाया कि थोड़ी सी मिट्टी किसी पत्थर के ऊपर हो, साफ शफाफ पत्थर हो, उसके ऊपर थोड़ी सी मिट्टी हो, क्या उसमें से गल्ला अनाज पैदा हो सकता है? नहीं पैदा हो सकता। और वही मिट्टी जो उस साफ शफाफ पत्थर पर है, आसमान से बारिश आ जाए, उस मिट्टी को बहा करके लेकर चली जाती है। ला यक़दिरूना अला शैइम मिम्मा कसबू। ऐसी ही मिसाल उन लोगों की है जो सदका करके एहसान जतलाते हैं, सदका करके तकलीफ देते हैं, सदका करके रियाकारी करते हैं, सदका करते हैं, लेकिन अल्लाह पर ईमान नहीं होता, तो जैसे उस साफ शफाफ पत्थर पर रखी गई मिट्टी का कोई फायदा नहीं है, कोई गल्ला अनाज फल फ्रूट मेवे पैदा नहीं होंगे, ऐसे ही उस सदक़े का कोई फ़ायदा नहीं जिस सदक़े के पीछे एहसान जतलाना आ जाए, तकलीफ़ देना आ जाए, रियाकारी आ जाए, या अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ईमानियात के साथ, ईमान की बुनियादों के साथ कुफ्र करना आ जाए। इसलिए जब भी हम सदका करें, सदका अल्लाह की खातिर करें, रियाकारी ना हो, एहसान जतलाना ना हो, तकलीफ़ देना ना हो, और हर सूरत में हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान रखना चाहिए। अल्लाह हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन व सल्लल्लाहु अलैहि नबी करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही फायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए जरियाए नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।